ہماری پوری گھومنے پھرنے والی ٹیم آئی ہوئی ہے اور وہاں پر مٹن پکایا جا رہا ہے. خوبصورت پرندہ جا رہا ہے. میں ہوں ماسٹر نبیل عامر اور آپ ہمارا فیس بک پیج دیکھ رہے ہیں آل اباؤٹ ٹیکسلا. تو کیسا لگا یہ خوبصورت منظر کمنٹ کر کے بتائیے گا. چھوئی کے قریب سورج بھی تیاری کر رہا ہے واپس جانے کی مغرب کی طرف. خوبصورت سبز پہاڑی سلسلے. اگر بات کی جائے پرندوں کی تو کافی تعداد میں مختلف قسم کے پرندے یہاں پر موجود ہیں جو مچھلی کا شکار کر کے یہاں سے مچھلی بھی کھاتے ہیں.